केप टाउन टेस्ट में पाकिस्तान फॉलो ऑन का शिकार जनूबी अफ्रीका ने दोबारा बैटिंग दे दी। प्रोटीज के 615 रन्स के जवाब में पाकिस्तानी टीम 194 रन्स पर ढेर। पाकिस्तान को पहली इनिंग्स में 421 रन्स का खसारा। दूसरे टेस्ट में भी पाकिस्तानी बैटर्स का फ्लॉप शो। बाबर आजम 58 और मोहम्मद रिजवान 46 रन्स बनाकर नुमाया रहे। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने चौथी विकेट के लिए 98 रन्स जोड़े। शान मसूद 2, कामरान गुलाम 12 और सऊद शकील 0 पर आउट हुए। सलमान आगा 19 रन्स बनाकर चलते बने। रबादा की 3 विकेटें। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का साइम अयूब को इलाज के लिए लंदन भेजने का फैसला। मोहसिन नकवी का साइम अयूब से राबता। ओपनर की खैरियत दरियाफ्त की। कहा साइम अयूब के तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स लंदन भिजवा दी हैं। लंदन के स्पोर्ट्स आर्थो के माहिर डॉक्टर साइम अयूब का चेकअप करेंगे। साइम अयूब स्टाइलिश ज़बरदस्त बैटर और पाकिस्तान क्रिकेट का असासा है। उन्हें पहली दस्तयाब फ्लाइट से केप टाउन से लंदन भिजवाया जाएगा। असिस्टेंट कोच अजहर महमूद भी साइम अयूब के साथ लंदन जाएंगे। उधर सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी का भी साइम अयूब को फोन। मैच के दौरान लगने वाली चोट बारे दरियाफ्त किया। साइम अयूब की जल्द सेहत याबी की दुआ भी की। मुल्क भर में जाड़े की धूम। पहाड़ी इलाकों ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली। अस्तौर और गिलगित बल्तिस्तान के दीगर इलाकों में आसमान से मोतियों की बरसात। बालाई इलाकों रटू, नासिराबाद, कलालोट, छूगाम, चमरूद, फोफन में भी वक्फे वक्फे से बर्फबारी। मीर मलिक, बटवाश, गुजेर, घसाट, चिचड़ी की वादियों में भी सफेदी छा गई। सयाहती मकामात काला पानी, शोंतर पास, रामा, देवसाई और अल्लाह वाली झील के तमाम ज़मीनी राबते मुनक़ता। सवात में कालाम, महोडंड और दीगर इलाकों में बर्फबारी। लोग घरों में महसूर। चित्राल, दील, सवात, पिशावर, मानसहरा समेत केपी के कई इलाकों में बारिश और बर्फबारी का इम्कान। बलूचिस्तान के बेशतर अजला में शदीद सर्दी का राज। लाहौर समेत पंजाब भर में मतला अबर आलूद। सूबाई दारुल हुकूमत में बूंदाबांदी ने सर्द मौसम का लुत्फ दोबाला कर दिया। गुजरांवाला में बूंदाबांदी से मौसम सर्द हो गया। कुरम के हालात को शर पसंदों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जाएगा। आईजी पुलिस और चीफ सिक्योरिटी में सरबराही में कोहाट में बैठक। कुरम में अमन व अमान हर सूरत बरकरार रखने का फैसला। टल पारा चनार रोड को भी जल्द आम ट्रैफिक के लिए खोला जाएगा। अशिया खुरनोश और अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए काफिले को सिक्योरिटी देने पर गौर। काफिला न जाने से पारा चनार में अशिया खुरनोश की किल्लत बरकरार। जिला इंतजामिया का कहना है सिक्योरिटी क्लियरेंस पर ही काफिला रवाना होगा। उधर पारा चनार में एहतजाजी धरना 17वें रोज भी जारी। डीसी कुरम पर हमले के मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा। उधर डिप्टी कमिश्नर कुरम पर हमला करने वाले 5 मुलजिमान की शनाख्त हो गई। इलाके के लोग मुआहिदे की खिलाफ वर्जी के जिम्मेदार करार। तमाम मुलव्विस अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया जाएगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मलिका मैरीटाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी पर सख्त रद्द-ए-अमल। एक बार फिर विफाकी हुकूमत को आड़े हाथों लिया। कहती है विफाकी हुकूमत मुतवातर ऐसे फैसले कर रही है जिन पर अहम इत्तेहादी को एतमाद में नहीं लिया जाता। पाकिस्तान मैरीटाइम एंड सी पोर्ट अथॉरिटी के क़याम पर पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। आइन की मुस्तकिल और खुली खिलाफ वर्जी की जाने लगी। पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल न रही तो विफाकी हुकूमत गिर जाएगी। हुक्मरानों की रविश समझ से बालातर है। मुल्क को आईनी तर्ज अमल पर चलाना सबके लिए बेहतर होगा। मैं नहीं समझता पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है। बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाना पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन का मरीदके में तकरीब से खिताब। कहा बानी पीटीआई के लिए एग्जेक्टिव ऑर्डर की कोई गुंजाइश नहीं। एग्जेक्टिव ऑर्डर मार्शल लॉ में होता है। ये जमहूरी दौर है। पाकिस्तान आज़ाद मुल्क है। इस पर किसी गैर मुल्क का असर नहीं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम कहते हैं केपी हुकूमत ने एक मुजरिम को छुड़वाने के लिए इस्लामाबाद पर चढ़ाई की। उनकी आखिरी कॉल भी मिस कॉल साबित हुई। बलोचिस्तान के सूबाई हल्का पीबी 45 कोयटा 8 के 15 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा वोटिंग। पोलिंग खत्म होने के बाद वोटों की गिनती शुरू। पीपल्स पार्टी के अली मदद जतक, जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार उस्मान परकानी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ। इलाके में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात।
دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھارتی قبضے کے خلاف احتجاج، دارالحکومت مظفر آباد، میرپور اور دیگر شہروں میں بڑی بڑی ریلیاں۔ شرکا سے خطاب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا، کشمیریوں کی جد و جہد تکمیل پاکستان کے لیے ہے۔ کشمیری ریاست جموں و کشمیر کو ناقابل تقسیم وحدت سمجھتے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے پیغام میں کہا، بھارت کشمیریوں کو جبر، تشدد اور بربریت کا نشانہ بناتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی عالمی برادری کو ان کے وعدے یاد دلا دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، کشمیر میں آزادی کا سورج جلد طلوع ہوگا۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کا کہنا ہے، فتح ہمارا مقدر ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا عوام کو بجلی بلوں سے مستقل ریلیف کا وعدہ پورا۔ پنجاب میں وزیر اعلیٰ فری سولر پینل اسکیم میں رجسٹریشن کا آج آخری دن۔ صوبے بھر میں 10 ارب روپے کی لاگت سے 1 لاکھ گھروں کو مفت سولر پینل ملیں گے۔ ایک ہی بجلی میٹر پر اوسطاً 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے گھروں کو سولر سسٹم مل سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے، سولر پینل کی فراہمی سے عوام کو بجلی کے بلوں میں خاطر خواہ ریلیف ملے گا۔ پنجاب کو قابل تجدید انرجی کا ہب بنائیں گے۔ پاک بحریہ 9ویں امن مشقوں کی میزبانی کے لیے تیار۔ 9ویں بین الاقوامی امن مشقیں 7 سے 11 فروری تک منعقد کی جائیں گی۔ رواں برس پاکستان نیوی امن ڈائیلاگ کی میزبانی بھی کرے گی۔ رواں برس امن 2025 مشقوں کی سب سے خاص بات نیول چیف اور کوسٹ گارڈز کے سربراہوں کا امن ڈائیلاگ ہوگا۔ مشقوں میں پاک میرینز کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے مہارت کا مظاہرہ کریں گے۔ امن مشقوں کے دوران 11 فروری کو انٹرنیشنل فلیٹ ریویو ہوگا۔ پاک فضائیہ، پاک بحریہ اور شریک ممالک کے دستے فلائی پاسٹ میں شرکت کریں گے۔ پنجاب کے مختلف شہروں سے 11 جعلی ادویات کا انکشاف، ریپ نے تصدیق کر دی۔ پنجاب حکومت کی درخواست پر ریکال الرٹ جاری۔ ریپ کے مطابق جعلی ادویات مختلف فارما کمپنیز کے برانڈز کے ناموں پر تیار کی گئیں۔ بایوموکس نامی اینٹی بایوٹکس کیپسول کا بھی ایک بیچ جعلی۔ نزلہ، زکام، کھانسی اور الرجی کے 3 سیرپ کے 3 بیچز جعلی قرار۔ جعلی ادویات کی افادیت غیر واضح اور علاج متاثر ہو سکتا ہے۔ جعلی ادویات سپلائی چین کی جامع تحقیقات کی ہدایت۔ چین کا بھارت کو ایک اور دھچکا، چین نے لداخ کے اہم حصے اپنے نام کر لیے۔ چین نے ہوتان پریفیکچر میں لداخ کے کچھ حصے شامل کر کے 2 نئی کاؤنٹیز کے قیام کا اعلان کر دیا۔ چین نے یہ اعلان 5 سال بعد سرحدی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے چند دن بعد کیا۔ چینی پیش رفت پر مودی سرکار سیخ پا۔ جمعے کو چینی حکومت سے احتجاج بھی ریکارڈ کروایا۔ بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول نے گزشتہ ماہ بیجنگ کا دورہ کر کے سرحدی علاقوں پر مذاکرات کیے تھے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے، چین بھارت سرحدی تنازع پر نئی پیش رفت خطے میں مزید کشیدگی کا باعث بن سکتی ہے۔ میرا کام وقت تو مکمل نہیں پورا ہو سکتا، جس کی وجہ سے کلائنٹ ناراض ہوتے ہیں اور پہلے سے بھی کافی زیادہ کلائنٹ میں سے کم ہو گئے ہیں اور انکم بھی بہت کم ہو گئی۔ انٹرنیٹ ہماری جو ہے نا روزمرہ ضرورت کا ایک اہم حصہ ہے۔ ہمارے ہر کام سے لے کے، ہمارے چھوٹے سے کام سے لے کے، بینکنگ سے لے کر ہمارے اسکول جو ہے بچوں کی اسکولنگ تک سارے انٹرنیٹ سے اب اس وقت منسلک ہو چکی ہے۔ تو یہ انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت مشکلات ہیں، ہمیں گھنٹوں بیٹھنا پڑتا ہے۔ سلو انٹرنیٹ نے ای کامرس کے بزنس کو پیچھے دھکیل دیا۔ ای کامرس اور آئی ٹی سے وابستہ صارفین پریشان۔ انٹرنیٹ سے وابستہ چھوٹے کاروبار بھی شدید متاثر۔ منٹوں کا کام گھنٹوں میں محیط ہو گیا۔ انٹرنیٹ صارفین کہتے ہیں کہ ہمارے ہمسایہ ملک چین نے 6G سے ہیوی ڈیٹا ٹرانسفر کرنے کا تجربہ کر لیا۔ ہمارے ہاں 4G انٹرنیٹ بھی رینگ کر چل رہا ہے۔ صورتحال ایسی ہی رہی تو ڈیجیٹل پاکستان کا خواب کیسے پورا ہوگا؟ اسرائیل غزہ میں زندگی کا وجود مٹانے پر تل گیا۔ غزہ پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 41 افراد شہید، 35 زخمی ہو گئے۔ اسرائیل کی شمالی غزہ میں دہشت گردی سے 27 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی فضائی حملوں کے بعد انڈونیشیا اسپتال مکمل طور پر غیر فعال۔ شمالی غزہ میں کمال الدوان اور بیت حنون اسپتال پہلے ہی بند ہو چکے ہیں۔ امریکہ کی اسرائیلی حکومت کی پشت پناہی جاری۔ جو بائیڈن انتظامیہ نے اسرائیل کو $8 ارب کی فوجی امداد کی منظوری دے دی۔ ادھر اسرائیل میں سینکڑوں افراد کے قیدیوں کی رہائی کے لیے احتجاجی مظاہرہ۔ حماس نے غزہ میں قید اسرائیلی خاتون فوجی کی ویڈیو جاری کر دی۔ لیری الباگ نے اپنے بیان میں کہا، اسرائیلی حکومت کو قیدیوں کی رہائی کی پرواہ نہیں۔